बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान रहमान और रहीम है। ये हमारे एक दोस्त, एक भाई, एक माहिर खत्तात अबू ज़र साहिब की काविश हैं, उसकी मेहनत हैं, और उसको हम सलाम करते हैं कि अल्लाह के नाम को और इस बिस्मिल्लाह से आगाज़ वो कर चुके हैं। कितना प्यारा अंदाज़ और ये रंगों का इस्तेमाल। रंग तो हर जगह पर होते हैं, बिखरे हुए बेतरतीब रंगों को तरतीब देना, हुस्न बख्शना, ये सिर्फ़ और सिर्फ अबू ज़र भाई की कमाल हैं, महारत हैं, काबिलियत हैं, सलाहियत हैं, जिसको हम सलाम पेश करते हैं। फिर मैं अगर यहाँ पे आ जाऊँ तो यहाँ पे ये शहीद बहुत ही प्यारा लिखा गया है, और शहीद लफ्ज़ के साथ हम देखते हैं वो कुर्बानी है, वो अज़मत है, वो जानिसारी हैं, उसमें वो खून का रंग ज़रा आप देखें तो मैं तो ये कहूँगा कि सोने पे सुहागा। रंगों को वैसे भी खुदा ने हुस्न बख्शा है, और फिर जब बनाने वाला भी समझता हो उसके इस्तेमाल को, तो ये कहते हैं कि उसको 4 चांद लग जाते हैं। तो 4 चांद हमारे अबू ज़र भाई ने इसको लगाए हैं। इसी तरह ये आप रंगों का इस्तेमाल देखें। अभी इस पर कुछ लिखा तो नहीं है, लेकिन अभी वो तैयारी कर चुके हैं, इस पर भी लिखेंगे। ये रंग हमें रंगों की दुकानों पर नज़र तो आते हैं, लेकिन ऐसे हसीन और जमील नहीं होते जैसे अबू ज़र भाई ने इसको जो हुस्न, जो खूबसूरती बख्शी हैं, ये अपनी मिसाल आप हैं। मैं ज़रा उस तरफ जाता हूँ, और यहाँ पे इस कायनात के खालिक व मालिक, सबसे अजीम, और जो हम 5 वक्त सदा सुनते हैं अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़े हैं, वो कबीर और वो अजीम अल्लाह का नाम आप देखें जो सबसे प्यारा नाम है, और अल्लाह ताला का ज़ाती नाम अल्लाह है। तो ये बहुत ही प्यारा उन्होंने लिखा है। और ये कायनात देखें, अगर आप इसके पस मंज़र में जाएं, ये लहरें देखें, और ये ऊपर अगर आप चले जाएं तो ये आसमानी फ़ज़ा ज़रा आप देखें, ये सितारे उसमें जो छोटे छोटे बिल्कुल एक हीरे जवाहिरात की तरह नज़र आ रहे हैं, और उसके दरमियान में अल्लाह यानी अल्लाह की कुदरत को वो दिखा रहे हैं। तो ये भी बहुत ही खूबसूरत अंदाज है। ये ज़रा अब यहाँ पे लेकर आ गए, तो मेरा ख्याल ये है कि अल्लाह के नाम तो आपने जगह जगह देखे होंगे, लेकिन आप भी और मैं भी पहली बार इस तरह खूबसूरत अंदाज में, खूबसूरत शक्ल सूरत में अल्लाह ताला का ये अजीम नाम हम देख रहे हैं। और मेरा ख्याल ये है कि इसको देख कर तो इंसान बहुत गहराई में चला जाता है। खामोशी की ज़ुबान में ये रंग और रोगन हमसे बहुत कुछ कह रहे हैं। ये आप देखें, एक लहरें हैं, एक पानी है, एक समंदर है। अगर इस तरफ से आ जाएं तो ये एक बुलंदी है, और बुलंदी पर वो छोटे छोटे वो तारे हैं जो आसमान का हुस्न है, और इन्होंने भी बहुत हसीन अंदाज में उनको बनाया है। मतलब ये है कि एक छोटी सी जगह में उन्होंने पूरी कायनात को समोया हुआ है। या बुज़ुर्ग ग़िफ़ारी भाई की आप ये समझे कि ये उसका कमाल है, महारत है। फिर मैं आता हूँ, ये भी ज़रा आप रंग देखें, ये आसमान का नीला रंग उसने कैसा प्यारा बनाया है, और आप देखें उसमें कैसे ये सफ़ेद बादल भी हैं। तो ये भी अपनी मिसाल आप हैं। रंग को ज़ुबान बख्शना, रंग को हुस्न बख्शना, मेरा ख्याल है कि इससे बेहतर कोई नहीं समझ पाता। अगर आप यहाँ पर भी थोड़ा सा कैमरा लेकर आ जाएं तो ये उसकी एक दुनिया है। आप इसको देखेंगे तो आप कहेंगे इसमें तो वो हुस्न नहीं है जो हम यहाँ पर ऊपर हम देख रहे हैं बेटा। तो इसी तरह है, मैं ये कहूँगा कि ये इसको हसीन बनाना, इस हसीन इंसान का कमाल है, ये इस अशरफुल मखलूक़ात का कमाल है कि ऐसे आप देख रहे हैं कि जिसको देखकर इंसान का दिल भर आता है कि ये क्या पड़ा हुआ है। बिल्कुल इसमें तो ज़रा भी हुस्न नहीं है, हुस्न का नाम और निशान भी नहीं है। यहाँ पर आप फ्रेमों की शक्ल में हम देखते हैं तो ये एक हुस्न की ज़ुबान उन्होंने दे दी। इंसान के अंदर सबसे कवी एहसास हुस्न का एहसास है। ये फिर आप देखें अशकूर, ये दूसरा अल्लाह का सिफाती नाम वो लिख चुके हैं। कुन फयकून, अगर आप देखें ये कुरान के अल्फाज बहुत ही प्यारे अंदाज में और बहुत गौर व फिक्र की दावत हमें ये दे रहे हैं खामोशी की ज़ुबान में। अगर यहाँ पर आप आ जाएं अल मुसव्विर, इस कायनात की तस्वीर बनाने वाले खालिक हकीकी, तो
تو اگر آپ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام، تو میں یہ کہوں گا کہ اپنی مثال آپ ہیں وہ مصور، اور اس مصور زمین نے وہ اس کائنات کے مصور کا نام جو لکھا ہے بہت ہی پیارے انداز میں، اور پھر میں یہ کہوں گا یہ ایک منفرد انداز ہے، یہ ان کی محنت ہے، محنت میں عظمت ہے۔ تو ہم ابو ذر بھائی کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اور یہاں پر بھی اگر ہم آ جائیں تو یہ وہ دعا ہے، یہ وہ کلام اللہ کے وہ الفاظ ہیں جو نہایت مشکل وقت میں اور نہایت عظیم امتحان میں جب مبتلا ہوئے حضرت یونس علیہ السلام، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو اس عظیم امتحان سے یا اس عظیم مشکل سے آپ کو نجات اللہ تعالیٰ نے دے دی۔ تو آپ دیکھیں وہ عظیم الفاظ کیسے عظیم اور خوبصورت انداز میں وہ لکھ چکے ہیں۔ تو یہ بھی میں یہ کہوں گا کہ ایک دوسرے سے پیارے ہیں۔ اگر ہم یہاں پہ آ جائیں تو میں یہ کہوں گا کہ قرآن تو ویسے بھی عظیم ہے اور عظیم الفاظ ہیں، لیکن یہاں پہ اس عظیم الفاظوں کو عظیم حسن بخشنا یہ اس حسین آدمی کا کمال ہے۔ اور یہاں پر بھی اگر میں دیکھوں یہ انہوں نے بنائے ہیں، ابھی ان پر وہ لکھیں گے، اس میں آپ دیکھیں کتنی زیادہ گہرائی ہیں کہ اس میں اگر آپ دیکھیں ایک طرف سے تو آپ کو یوں نظر آتا ہے کہ یہ ایک نیلا گہرا پانی ہے، ایک طرف سے یوں نظر آتا ہے کہ نہیں یہ زمین نہیں ہے، زمینی سمندر نہیں ہے، بلکہ آسمان کی بلندی، وہ نیلے آسمان کا رنگ و روغن ہے۔ تو آسمان کو بھی اور زمین کو بھی، یعنی زمین اور آسمان کو ملا کر آپ کے سامنے وہ رکھ رہے ہیں۔ یہ بھی اس باکمال آدمی کا کمال ہے۔ اگر یہ دیکھیں ویسے بھی پاکستان کا رنگ سبز رنگ ہے، ہمارا قومی رنگ، لیکن اس سبز رنگ کو حسن بخشنا یہ ہر کسی کا کام نہیں ہے۔ یہ اگر یہاں پر دیکھیں کہ تم فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتیں جھٹلاؤ گے، تو اس کو بھی بہت حسین انداز میں ہمارے ابو ذر غفاری بھائی اس کو پیش کر چکے ہیں۔ آپ اگر اس پر بھی آپ کی گہری نظر جائیں تو یہ اگر یہ نقطہ آپ دیکھیں تو اس نقطے کے اندر آپ کو وہ 14ویں کا پورا چاند نظر آ رہا ہے۔ اور اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو زمین کا وہ خاکی رنگ بھی یہاں پر بالکل نمایاں ہے اور بلندی پر چاند ہے۔ تو یہ بھی اسی طرح اگر یہاں پہ آپ چلے جائیں جو کہتے ہیں سب سے بڑے کلمات ہیں، وزن میں بہت ہی زیادہ ہیں، اور لاتعداد لوگ دن رات جو ذاکرین ہیں ذکر و اذکار میں مصروف ہیں، لا الہ الا اللہ جیسے عظیم الفاظ اور پھر عظیم شکل میں، تو یہ پیش کرنا پھر میں یہ کہوں گا کہ بہت ہی حسین، بہت ہی خوبصورت انداز، جس کی جتنی بھی تعریف ہم کریں اتنی تعریف بخدا کم ہے۔ تو یہ اور تعریف کرنی بھی چاہیے۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں کوئی بھی ہم اور آپ سب ہم مسلمان ہیں، اور ہمارا عظیم اسلام اور اس کو پھر عظیم خوبصورت انداز رنگ و روغن کی شکل میں پیش کرنا یہ اس عظیم بھائی کا کمال ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اس کے چینل کو سبسکرائب بھی کرے، لائک بھی کرے، اس کو شیئر بھی کر دے۔ یہ ہمارا ایک مسلمانوں کا اسلامی فریضہ بھی ہے اور پاکستانی قوم کا قومی فریضہ بھی ہے۔ اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے نمایاں رنگ جو ہے پاکستان کا رنگ سبز رنگ ہے، تو یہ سبز ہلالی پرچم کا رنگ، اس کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ میرے سامنے اور بھی بہت سارے بہت کچھ پڑا ہوا ہے، لیکن اس کی طرف آگے یہ دیکھیں بہت ہی پیارا لکھا گیا ہے۔ کلام اللہ کا آغاز اسی لفظ سے ہوا ہے، الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ بہت ہی پیارا لفظ ہے۔ ہر غم و خوشی کے موقع پر جو اللہ کی رضا پر راضی ہیں وہ لوگ اسی کو بار بار دہرا رہے ہیں، اور اللہ کو بھی اپنے کلام کے لیے یہ اگر آپ دیکھیں بہت علمی دعا ہے، ربی زدنی علما، اور واقعی بہت پیاری دعا ہے، لیکن انداز بھی آپ دیکھیں تو سونے پہ سہاگا۔ یہ آپ دیکھیں بسم اللہ ایک اور طرز میں یہ لکھ چکے ہیں، اور بہت ہی میں تو یہ کہوں گا کہ اگر آپ غور و فکر کی نظر سے دیکھیں گے تو آپ بہت گہرائی میں چلے جائیں گے۔ یہ ایک اندر ایک عظیم دنیا وہ آباد کر چکے ہیں، رنگوں کی دنیا ہے، صورت کی دنیا ہے۔ پھر میں بس آخر میں آپ سے یہی چند باتیں عرض کروں گا کہ ہمارے ابو ذر بھائی کا جو یوٹیوب چینل ہے، آپ
آپ لازمی اس کو پسند بھی کرے، سبسکرائب بھی کرے، اور یہ بالکل جنگل کی آگ کی طرح اس کو جگہ جگہ آپ پھیلائیں تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو اور ہمارا فرض ادا ہو۔ والسلام، آپ کا بھائی عبدالحق۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، یار زندہ صحبت باقی، خدا حافظ۔